اس صورت میں آج حسین کی مظلومیت کیسے برداشت کی ہوگی؟ عزاداروں، یہ صبح عاشور ہے، حسین یکا و تنہا میدان کربلا میں اپنی قربانی پیش کرنے کے لیے آمادہ و تیار ہے. نانا محمد مصطفیٰ مدینے سے چل کر آئے ہیں. ایک طرف دین کا ستون کربلا میں دین کا ستون کھڑا ہے، قرآن کی سند کھڑا ہے، وارث انبیاء کھڑا ہے، تو دوسری طرف تکبیر کے نعرے سے حسین کی طرف بڑھنے والے شمشیر زن کھڑے ہیں. کیا پیغام کربلا ہے؟ یہ عاشور ہے؟ یہ تمہاری گریا، تمہاری رونے کی آواز انبیاء کی آواز سے ملتی ہے؟ تمہاری نالہ و فغان آدم سے لے کر خاتم تک تمام انبیاء و اوصیاء و مرسلین کے نالہ و فغان سے ملتی ہے، اس لیے کہ محمد مصطفیٰ رو رہے ہیں، اس لیے کہ فاطمہ زہرا رو رہی ہے، اس لیے کہ حسن مجتبی رو رہے ہیں، علی مرتضی رو رہے ہیں. یہ وہ دن ہے جس دن کچھ لمحوں بعد بوڑھے باپ کو جوان بیٹے کی زہر جوان بیٹے کی لاش اٹھا نہ سکے اور پھر مقبرے کی طرف ہاتھ باندھے. اے میرے بھائی عباس عالمدار، اے میرے قاسم آل محمد، ذرا آؤ اکبر کی لاش اٹھانے میں میری مدد کرو. یہ آج کا دن ہے، کچھ لمحے بعد سکینہ کی یتیمی کا زمانہ ہے، زینب کے غموں کے آغاز کا یہ عاشور ہے. یہ عاشور ہے جس میں فاطمہ کی کمائی کچھ دیر بعد لٹنے والی ہے. وہ کون فاطمہ جس فاطمہ نے اکی پیس پیس کر حسین کو پالا؟ وہ حسین جیسے پیغمبر اسلام کبھی گود میں اٹھا کر منبر پر جاتے ہیں، کبھی اپنی گوشت پر سوار کر کے مدینے میں گھماتے ہیں، کبھی اپنی پشت پر سوار کر کے اسے سواری بناتے ہیں، وہ حسین آج عاشور کے دن اس انداز میں میدان کارزار میں کھڑا ہے. فنظر یمینا و شمالا، کبھی بائیں دیکھتے ہیں، کبھی دائیں دیکھتے ہیں، جب کوئی نیامہ مددگار نظر نہ آیا. یہ مدد چاہتی ہے، یہ مدد کوئی نہ کر سکا، تو کون نکلا مدد کرنے کے لیے؟ وہ 6 مہینے کا بچہ علی اصغر اپنے آپ کو گہوارے سے گرا دیتا ہے. علی اصغر پر رحم تو آیا لیکن یزیدیوں کو رحم نہ آیا. اور یہ کیوں نہ ہم عاشور کو غم منائیں، عاشور کو گریہ و فغا کریں، نالہ و فغا بلند کریں، سینہ زنی نہ کریں؟ اس لیے کہ آج عاشور کے دن نبی کا پورا گھرانہ دین کی راہ پر قربان ہوا. یہ کیسا اسلام ایک نبی کے بیٹے کے بن جانے پر خوشی منائی جاتی ہو، لیکن آخری نبی محمد مصطفیٰ کے گرانے کے کہتے ہونے پر خاموشی تاری ہوئی ہو؟ عزاداروں، تم اپنے آپ کو آج یہ جتنا نہ سمجھو، تم کربلا میں ہو، تمہاری منزل کربلا ہے، تم تو جلوس میں شامل ہوتے ہو، تمہاری منزل کربلا ہوتی ہے. اللہ لعنت اللہ،
اور القوم الظالمین سب مل کے السلام علی الحسین وعلی سب مل کے قرآن عاشور کے دن ہے عاشور کی سلام عاشور کا سلام گلگت کی سرزمین سے السلام علی الحسین وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين یہ وہ دن ہے جس سے ہم اپنا رشتہ جوڑتے ہیں دین اسلام سے یہ وہ دن ہے جس سے ہم اپنا رشتہ مضبوط کرتے ہیں محمد مصطفیٰ سے آج یہ وہ دن ہے جس دن حسین نے کربلا یہ اسلام کی سربلندی کے لیے کربلا میں قربانی پیش کی آج کربلا کی یاد منایا ہے دین اسلام کا پرچم بلند کیے ہوئے سب مل کے نعرہ تکبیر یہ عاشور کا نعرہ نہیں جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہے جو باہر کھڑے ہیں جو مسجد کے اندر ہے جو اپنے دستوں میں ہے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرے تکبیر نعرے تکبیر اور پھر وہ نعرہ جس دین کے لیے حسین نے اپنا سب کچھ لگا دیا آج امت مسلمہ اس رسول کو بھلا چکی ہے جس نے دین خدا کے تحفظ کے لیے اپنی بیٹی کی قربانی دی اپنے فرزندوں نواسوں کی قربانی دی ہمارا ہر ہر قدم رسول خدا پر قربان ہے ہماری ہر آواز رسول اسلام کی سربلندی کے لیے وقف ہے ہماری ساری قوت رسول اسلام کی اتباع وقت سے اس سے بھی بلند آواز میں نعرہ رسالت پھر وہ نعرہ دنیا نے بے تحاشا ٹولک لٹایا اس نعرے کو ختم نہ کر سکے نعرہ حیدری میں سمجھتا ہوں کہ یہ عاشور کا نعرہ نہیں یہ عاشور والا نعرہ نہیں جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہے نعرہ حیدری اب اپنی حاضری کا اعلان کرنا ہے آزاداروں کھڑے ہو جاؤ اس طریقے سے حاضری کا اعلان نہیں ہوتا ہم پیغمبر خدا کو 10 ستمبر 2019 کو بھی یہ اعلان کر رہے ہیں پیغمبر اسلام ہم تمہاری شان ہم تمہاری عظمت ہم تمہارے تقدس اور ہم تمہارے پیغام پر من عن عمل کریں گے جو تم نے دیا وہ لیں گے جو تم نے نہ دیا دنیا کی کوئی طاقت ہمیں منوا نہیں سکتی سب مل کے سب مل کے لبیک یا رسول اللہ جس کو عہد کمال حسین نے عطا کیا دنیا
اتفاق درخت فکر حسین کو محدود نہیں کر سکتی جو محدود کرنے کی سوچ رکھتی ہے جلد ملک کو نابود ہو جائے گی. لہذا ہم اپنے تمام وجود کے ساتھ فکر حسین کو زندہ رکھنے کے لیے جتنی طاقت ہو سب کے اور نواز
फातेह पुर की कुर्बानी से सबक हासिल करना होगा। सबसे पहला रास्ता बच्चों का हवा जिसके निगरा आजाद मास्टर नुसरत फोलर मोहम्मद आजम साहिब फर्मा राजस्थान साहिब साहिब हैदरपुरा और हौसदार खिजाज अली साहिब मजीद माल होंगे। इसके बाद नगरों का रास्ता होगा तमाम दस्तों के निगरान उनके जरूर और जनरल सिद्धी और उनके मुकर करना अशास होंगे। कमी के बाद फिर इस्तेमाल की जाती है कि अपने दस्ते को आगे बढ़ाए। Yeah!
سکینہ میرے لاڈلے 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 سکینہ Bye.
ماشاء اللہ مومنین کا ٹپڑ آتے ہوئے ماشاء اللہ دماغ اللہ بے پورا
माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह मोमिनीन का हम बनाते हुए माशाल्लाह Thank you.
بلا دیا ہے ساتھ ہو میرا غم کر بنا کی قسم تڑ کے لو کے ساتھ بھی تڑ کے لو کے بعد بھی تڑ کے لو کے ساتھ بھی تڑ کے لو کے بعد بھی بادشاہ ہمارا جہسا بچ گیا لا الہ سر کہی کربلا کربلا کے ساتھ بھی کربلا کے بعد بھی کربلا کے ساتھ بھی کربلا کے بعد بھی بادشاہ ہمارا شاہ حسین آواز آ رہی ہے
بادشاہ حسین مصطفیٰ حسین مصطفیٰ حسین مرتضیٰ حسین مرتضیٰ حسین بے کفن حسین بے کفن حسین بے جرم حسین بے جرم حسین انما حسین انما حسین لا الہ حسین لا الہ حسین حق شہید حسین حق شہید نعرہ حیدری جزاک اللہ جزاک اللہ مومن آئے قدم بڑھائے ماشاء اللہ مولا آپ کو سلامت رکھے جزاک اللہ مومن آئے قدم بڑھائے جزاک اللہ مومن وہ پڑھتے ہوئے آگے بڑھے جزاک اللہ مولا آپ کو سلامت رکھے Yeah.
سبحان اللہ اللہ حسین سبحان اللہ سبحان اللہ حسین سبحان اللہ بازار قریب آیا عباس کرم فرماؤنا کبھی معجزہ یہ دکھلاؤنا میرے گھر بھی سجا ہے تیرا عالم کبھی میرے گھر بھی آؤنا سرکار میرے گھر آئیں گے سرکار میرے گھر آئیں گے میرے دل کی آس بناتا ہے عالم
Salam, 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 ya Hussein.
Yeah.